السلام علیکم دوستو ادب نامہ کی سیریز اصناف ادب میں خوش آمدید پچھلی ویڈیو میں ہم مرثیہ مرثیہ کی اقسام اور مرثیہ کے حیت پر بات کر چکے ہیں اگر آپ نے ویڈیو نہیں دیکھی تو آپ آئی بٹن پر کلک کر کے ویڈیو دیکھ سکتے ہیں ویڈیو کا لنک آپ کو ڈسکرپشن میں بھی مل جائے گا اپنی آج کی اس ویڈیو میں ہم مرثیہ کے اجزائے ترکیبی پر بات کرتے ہیں مرثیے کے اجزائے ترکیبی کی بات کی جائے تو مرثیے کے اجزائے ترکیبی یہ ہیں چہرہ سراپا رخصت آمد رجز، جنگ شہادت بین اور دعائیہ مرثیے کے اجزائے ترکیبی میں پہلا جز چہرہ ہے مرثیہ کا ابتدائی حصہ چہرہ کہلاتا ہے چہرہ دراصل مرثیہ کی تمہید ہے اس میں مختلف موضوع دیکھنے کو ملتے ہیں جیسے مناظر فطرت شاعرانہ تاللہ اور صبح و شام کا بیان وغیرہ مثال کے طور پر میر انیس اپنے ایک مرثیے کا آغاز کچھ اس طرح کرتے ہیں چلنا وہ بعد اس صبح کے جونکوں کا دم بدم مرغان باغ کی وہ خوش الحانیاں بہم وہ آب و تاب نہر وہ موجوں کا پیچ و خم سردی ہوا میں پر نہ زیادہ بہت کم کھا کھا کے اوس اور بھی سبزہ ہرا ہوا تھا موتیوں سے دامن سہرا برا ہوا مرثیے کے اجائے ترکیبی میں دوسرا جز سراپا ہے اس حصے میں شاعر اپنے ہیرو کا تعارف کراتا ہے اور وہ اپنے ہیرو کے جسمانی قد و حال قد قامت، اوساف و محاسن وغیرہ بیان کرتا ہے سراپا سے ہمیں معلوم ہو جاتا ہے کہ مرثیہ کا موضوع کون سی شخصیت کربلائی مرثیہ کی صورت میں ہمیں یہ بھی معلوم ہو جاتا ہے کہ سانحۂ کربلا میں اس شخصیت کو کیا اہمیت حاصل ہے میر انیس اپنے ایک مرسیے میں حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بڑے بیٹے حضرت علی اکبر کا سراپا اس طرح بیان کرتے ہیں گلدستہ حسین میں اکبر سا گل بدن قربان جس کے تن کی نزاکت پہ یاسمن سنبل کو لائے بیچ میں وہ ظلف پرشکن غلطہ کے تنگ تر کہیں گنچے سے ہے دہن مطلب کھلا ہوا ہے خط سبز رنگ کا پیحاشیا لکھا ہے اسی متن تنگ کا مرثیہ کے اجزائے ترکیبی میں تیسرا جز رخصت کا ہے جنگ پر جانے سے پہلے ہیرو کے عزیز و اقارب اسے جنگ پر جانے کے لیے تیار کر کے بیچتے ہیں مرثیے کے جس حصہ میں ان واقعات کا بیان ہوتا ہے اسے رخصت کہتے ہیں مرزا سلامت علی دبیر نے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کے رخصت ہونے کا منظر اس طرح پیش کیا ہے لو الوداع زینب و دلگیر الوداع جاتا ہے سر کٹانے کو شبیر الوداع برگشتہ ہو گئی میری تقدیر الوداع عابد ہے اور تو کے گلوگیر الوداع پوشاک نہ لاؤ چلا ہوں لڑائی کو زینب کفن پہناؤ تم ہی اپنے بھائی کو مرثیے کے اجزائے ترکیبی میں چوتھا جز آمد کا ہے اس حصے میں شاعر ہیرو کے میدان جنگ میں آمد کا نقشہ کھینچتا ہے اس حصے میں شاعر دکھاتا ہے کہ ہیرو کس جرت و ہمت اور عزم و استقلال کا پیکر بن کر میدان جنگ میں وارد ہوا ہے اور وہ دشمن کی قوت و کثرت سے بالکل بھی ہراسا نہیں ہے مرزا سلامت علی دبیر حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی میدان جنگ میں آمد کا نقشہ ان الفاظ میں کھینچتے ہیں کس شعر کی آمد ہے کہ رن کانپ رہا ہے رن ایک طرف چرخے کوہن کانپ رہا ہے رستم کا بدن زیر کفن کانپ رہا ہے ہر قصر سلاطینی زمن کام پر رہا ہے شمشیر بکف دیکھ کے حیدر کے سپر کو جبریل لرستے ہیں سمیٹے ہوئے پر کو مرثیہ کے اچائے ترکیبی میں پانچواں جز رجز ہے اس حصے میں شاعر یہ دکھاتا ہے کہ ہیرو عربوں کے قانون کے مطابق میدانی جنگ میں آگے بڑھ کر اپنے حسب و نصب کی فضیلت خاندان کی عظمت اور آبا و اجداد کی شان و شوقت سے حریف کو آگاہ کرتا ہے وہ اپنے حریف کو اپنے مقصد کی صداقت اور اس مقصد کی سربلندی کی خاطر اپنے عزم و استقلال سے بھی باخبر کرتا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ وہ اپنے حریف کو صلاح کا پیغام بھی دیتا ہے اور اس پیغام کے مسترد ہونے کی صورت میں وہ اپنی تلوار نیام سے نکال کر اعلان جنگ کر دیتا ہے میر انیس حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو رجز پڑھتے ہوئے اس طرح پیش کرتے ہیں میں ہوں سردار شباب چمن خلد بری میں ہوں خالق کی قسم روش محمد کا مکی میں ہوں انگشتر پیغمبر خاتم کا نگی مجھ سے روشن ہے جہاں مجھ سے منور ہے زمین ابھی نظروں سے نہا نور جو میرا ہو جائے محفل عالم امکام اندھیرا ہو جائے مرثیہ کے عجائے ترکیبی میں چھٹا جز جھنگ کا ہے اس حصے میں شاعر اپنے ہیرو کو دشمن کے ساتھ لڑتے ہوئے دکھاتا ہے یہ منظر رزمیہ شاعری کا بہترین نمونہ ہوتا ہے مرثیہ کے اس حصے میں ہیرو کے گھوڑے اور تلوار وغیرہ کی تعریف کی جاتی ہے اس کے ساتھ ساتھ شاعر اپنے ہیرو کی مہارت حرب و ضرب کا نقشہ پیش کرتا ہے اور یہ دکھایا جاتا ہے کہ کس طرح ہیرو دشمن کی کثرت سے ہراساں ہوئے بغیر انتہائی بہادری سے لڑتا ہے یہ حصہ کافی درد و علم کے بیان میں گزرتا ہے شاعر درد و رنج کا ماحول پیدا کرتا ہے مثال کے طور پر یہ اشعار دیکھیے قاسم نے رن میں لاشے پہ لاشا گرا دیا عباس نے بھی خون کا دریا بہا دیا اکبر نے دم میں ناموروں کو بگا دیا انداز ضرب شیر الہی دکھا دیا تنہا جب اس کے بعد شہ بہر و بر ہوئے تیروں کے سامنے علی ازغر سپر ہوئے مرثیے کے اجزائے ترکیبی میں ساتواں جز شہادت کا ہے مرثیے کے اس حصے میں ہیرو کی شہادت کا منظر بیان کیا جاتا ہے اس حصے میں شاعر اپنے ہیرو کی شہادت کے واقعہ کی تصویر کچھ ایسے جذباتی انداز میں پیش کرتا ہے اور اس کے لیے ایسا دردناک اور پرسوز پیرایا اختیار کرتا ہے کہ سامعین اور قارئین دونوں پر رقت تاری ہو جاتی ہے اور وہ آہ و بقا کرنے لگتے ہیں اس حصے کو حاصل مرثیہ بھی کہا جا سکتا ہے میر انیس حضرت عباس رضی اللہ عنہ کی شہادت کا منظر انتہائی دردناک انداز میں اس طرح پیش کرتے ہیں یہ کہتے ہی ایک موت کی ہچکی اسے آئی اور آنکھ بھی نظارہ عالم سے پھر آئی گھبرا کے کہا شہ نے یہ کیا کرتے ہو بائی کی عرض کے نزدیک ہے اب وقت جدائی بے دست برادر کی مدد کیجیے آقا، قبلہ کی طرف منہ پھرا دیجیے آقا۔ مرثیے کے اچائے ترکیبی میں آٹھواں جز بین ہے مرثیے کے اس حصے میں ہیرو کی شہادت پر اس کے خاندان اور دیگر لوگوں کی گریہ وزاری اور و ماتم کا ذکر کیا جاتا ہے شاعر ان تمام کیفیات کو الفاظ کا روپ دیتا ہے جو ہیرو کی شہادت کے غم میں نوحہ و ماتم کرتے ہوئے اس کے خاندان اور عزیز و اقارب پر طاری ہوتی ہیں جب حضرت علی اکبر شہید ہوئے تو امام حسین رضی اللہ تعالیٰ ان کو حیمے میں لے گئے تو وہاں جو بین ہوا اس کو میر انیس کچھ اس طرح بیان کرتے ہیں اے لال کیسی تجھ پہ مصیبت گزر گئے وہ حسن کیا ہوا وہ جوانی کدھر گئی اڑ اڑ کے ریت نرگسی آنکھوں میں بھر گئی اکبر تمہارے پالنے والی کیوں نہ مر گئی چین آئے گا نہ دن کو نہ راتوں کو سوؤں گی جب تک جیوں گی تیری جوانی کو روؤں گی مرثیے کے اجزائے ترکیبی میں نواں اور آخری حصہ دعائیہ ہے اس حصے میں شاعر سامعین یا پھر قارئین کے لیے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور اہل بیت کے صدقے اللہ تعالیٰ سے رحم و کرم اور آف و درگزر کی دعا کرتا ہے شاعر امام مظلوم اور اہل بیت کے وسیلے سے اپنے گناہوں کی معافی بھی طلب کرتا ہے اور اللہ تعالیٰ کے رحم و کرم کا خواستکار ہوتا ہے اس عقیدت کے ساتھ کہ یہ دعا اور التجا مرثیہ کہنے اور سننے والوں کے حق میں قبول ہوتی ہے مثال کے طور پر یہ اشعار دیکھیے بس انیس اب یہ دعا مانگ کہ اے رب عباد لکھنؤ کے طبقے کو تو صدا رکھ آباد رونے والے شہ والا کے رہیں خلق میں شاد ان کے سائے میں برو من ہوں ان کی اولاد اشارہ مائع عزا نالا کشی میں گزرے سال بھر شیخ کے غلاموں کو خوشی میں گزرے اپنی اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ اللہ ہم اردو کے مرثیے کی خصوصیات اور معیاری مرثیے کے اوصاف پر بات کریں گے آپ کمنٹ سیکشن میں ہمیں اپنی آرا و تجاویز سے ضرور آگاہ کیجیے